की फैसला है ये ना सिर्फ आइन के ख़िलाफ़ है बल्कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो आइन की तशरीह की थी और जजमेंट दी थी जिसमें कहा था कि इलेक्शन को 90 दिन के अंदर अंदर होना ही है, उसकी भी खिलाफ वर्जी है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने प्रेसिडेंट साहब ने जब सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को इम्प्लीमेंट कर दिया तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी उस ऑर्डर को मान के शेड्यूल भी अनाउंस कर दिया इलेक्शन का, लेकिन फिर पता नहीं किस प्रेशर से और किस कानून को इस्तेमाल करते हुए उस शेड्यूल को कैंसिल करके इलेक्शन की डेट अक्टूबर में अनाउंस कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने आज ये बहस सुनने के बाद, मुख्तसर बहस सुनने के बाद, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को और फेडरल हुकूमत को और प्रोविंशियल हुकूमत को और गवर्नर KPK को, पंजाब की केयर टेकर गवर्नमेंट को, KPK की केयर टेकर गवर्नमेंट को, इन सब को नोटिस दिए हैं। अटॉर्नी जनरल साहब जो थे, डिप्टी अटॉर्नी जनरल साहब, वो भी पेश हुए थे, उनको भी नोटिस दिया है और कल की 11:30 बजे की केस फिक्स किया है समाअत के लिए। मजीद कल इंशाल्लाह इस पे भरपूर बहस होगी और उम्मीद यही है कि जिस तरह पिछली बार आपको याद है जब हमने चैलेंज किया था इलेक्शन की, जब डेट्स नहीं दे रहे थे तो अदालत ने एक हफ्ते के अंदर अंदर सारे केस की पूरी तरह बहस सुनने के बाद फैसला कर दिया था और वो इम्प्लीमेंट भी हो गया था। उम्मीद ये है कि ये जो सियासी और आइनी बुरहान है इसको भी मद्देनज़र रखते हुए एक हफ्ते के अंदर अंदर इंशाल्लाह इसकी समाअत होगी और कोई ना कोई फैसला आएगा जिसको कम अज़ कम जहाँ तक PTI का ताल्लुक है वो तो मनवन उसको तस्लीम करेंगे। इसके साथ अदालत ने ये भी कहा है और ये सबको, सब पार्टीज़ को, सब फरीकैन को ये इंस्ट्रक्शंस दिए हैं कि आप ये कमिटमेंट लेके आएँ कि आप इलेक्शंस जो हैं उसको फ्री एंड फेयर किस तरह बना सकते हैं, क्या क्या इक़दाम लेंगे कि इलेक्शंस जो हैं वो बिल्कुल फ्री एंड फेयर जो उसके तहत कंडक्ट हो सके। शुक्रिया जी। अच्छा जी, मैं सिर्फ इसके अंदर ये इजाफा करना चाहूँगा कि चीफ जस्टिस साहब ने बिल्कुल सही मुशाहिदा किया कि आइन के अंदर तो ये बिल्कुल लिखा हुआ है कि इलेक्शन होने हैं, वक्त पे होने हैं और उसके बगैर हमारा जमहूरी निज़ाम ही नहीं चल सकता, लेकिन वो इलेक्शन जो होने हैं वो एक माहौल के अंदर होने हैं और उनके साफ, शफाफ और फ्री होने का एक माहौल भी नज़र आना चाहिए। और जो इस वक्त माहौल नज़र आ रहा है वो माहौल जो है वो एक फ्री फेयर इलेक्शन का नहीं नज़र आ रहा। ये चीफ जस्टिस साहब के अल्फाज थे। इसके बाद अब मैं इसकी आगे तशरीह कर रहा हूँ और मैं ये कह रहा हूँ कि हम बिल्कुल उनसे इस बात के इत्तफाक करते हैं कि जहाँ पर पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी पार्टी के चेयरमैन के ऊपर, पाकिस्तान के साबका वजीर आजम के ऊपर आप सेंचुरी बना दें झूठे केसेस की, मुकदमात की, जहाँ पे हजारों कारकुन पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी तहरीक इंसाफ के नज़र बंद कर दिए जाएं, गिरफ्तार कर दिए जाएं और मजीद हजारों के घर पे छापे पड़ रहे हों, जहां पर लोग अगवा कर लिए जाएं, मुकदमा भी ना दर्ज हो और 4-4, 5-5 दिन ये ना पता चले कि कौन उठा के ले गया और क्यों उठा के ले गया है, जहां पर घर पर छापा पड़े और घर पे जिसके लिए छापा डाल रहे हैं वो ना नजर आए तो उसकी जगह उसके बेटे को उठा लिया जाए, उसके वालिद को उठा लिया जाए, उनके मुलाजमीन को उठा लिया जाए, तशद्दुद किया जाए, वहां पर हमें एक आज़ादाना, साफ शफाफ इलेक्शन का माहौल नजर नहीं आ रहा। और इसलिए मेरे ख्याल में उन्होंने तमाम पार्टी से जो कमिटमेंट मांगी है, उन्होंने कहा है बड़ी दो टोक कमिटमेंट चाहिए अदालत को कि ऐसा माहौल भी फराहम करना होगा कि जिसके अंदर एक आज़ाद शफाफ इलेक्शन होता हुआ नजर आए। तो हम इसकी भरपूर तारीफ करते हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब भी मौजूद थे, वाइस चेयरमैन साहब, मैं भी वहाँ पे मौजूद था, चेयरमैन साहब के साथ भी हम कंसल्ट कर देंगे और तहरीक इंसाफ की तरफ से पूरी तरीके से ज़ाहिर यकीन दहानी कराई जाएगी कि जो जो अमल हमारे हिस्से में आते हैं इस माहौल को ठीक रखने के लिए और साफ शफाफ इलेक्शन के लिए तहरीक इंसाफ पूरी करेगी। और हमें यकीन है कि कोर्ट की हिदायत से हुकूमत भी फिर इन जो कंडीशंस हैं उसके ऊपर अमल दरामद करने की पाबंद होगी। जो कि अली जफर साहब ने कहा है, जो कि अली जफर साहब ने कहा है, मैं उसकी तायीद कर रहा हूँ। जो कि असद उमर साहब ने कहा है उसको दोहराए बगैर मैं तायीद करते हुए सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि ये जो हमारी पिटीशन है इसकी अहमियत से कोई इनकार नहीं कर सकता।
یہ ڈیفائننگ مومنٹ ہے اور پوری پاکستان کی عوام کی نظریں آج اس کیس پر لگی ہیں. تعین ہونا ہے کہ ملک نے کس سمت آگے بڑھنا ہے. ہم نے جمہوری قدروں کو بڑھانا ہے یا خدا نہ خواستہ ہم ڈیموکریسی کو ڈی ریل کرنے پر تلے ہوئے ہیں. اور اس پر سب کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے, جس میں سیاسی جماعتیں بھی ہیں اور قیادتیں بھی ہیں. ان کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے. پاکستان کے لوگ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی سیاسی قیادت تدبر کا مظاہرہ کرے, آئین کا جو تقدس ہے اس کا احترام کرے, اور جسے چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ لیٹر اینڈ اسپرٹ آف دا کانسٹیٹیوشن کو فالو کیا جائے. انشاءاللہ تحریک انصاف ایک ایسی جماعت ہے جس کے اصولوں میں رول آف لا ایک بنیادی حیثیت رکھتا ہے, اور انشاءاللہ ہم پوری معاونت بھی کریں گے, فیسیلیٹیٹ کریں گے اور اس لیٹر آن اسپرٹ کو فالو کریں گے جو چیف جسٹس صاحب نے کہا ہے, تاکہ عوام کو بہتر گورننس مل سکے اور ملک جس دلدل میں پھنسا ہوا ہے اس سے ملک کو آزاد کروایا جائے, اور پاکستان کو حقیقی آزادی کی طرف, جو ہمارا خواب تھا, جس کی بنیاد پر ہمارے بڑوں نے اس ملک کو 23 مارچ 1940 میں اپنی قرارداد کے ذریعے آزاد کروایا, اور جس کا اعادہ ہم نے 25 مارچ کو مینار پاکستان کے سبززار میں ایک مرتبہ پھر اس کو ریٹریٹ کیا, ان مقاصد کو جو قرارداد پاکستان کے مقاصد تھے, جو ہمارے آباء و اجداد کا فیصلہ تھا, اس کو ہم نے ریٹریٹ کیا. اچھا جی, میں 2-3 صرف باتیں کرنا چاہتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو آج اسپیکر صاحب کا اور ان کا فیصلہ بڑا اچھا ہوا ہے, بٹ میرے خیال میں تو سپریم کورٹ کو چاہیے کہ سیدھا سیدھا شہباز شریف صاحب کو بلا کے پوچھیں آپ نے الیکشن کرانے ہیں یا آپ نے نامزدگی کے اوپر ہی چلنا ہے. کیونکہ جو اس وقت تک تھوڑا سا پیچھے ہے, تو اس وقت جو تھوڑا سا چل رہا ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت تو ساری نامزدگیوں پہ حکومت چل رہی ہے. 10-10 سال کے بچوں کو اٹھا کے انہوں نے مارا ہے, اور جوڈیشری کا بھی ہمارا حال ویسے اس وقت یہی ہے کہ جمعے کو ہم نے ہائی کورٹ میں اظہر مشوانی کی پٹیشن دائر کی ہے, وہ آج سوموار کو لگی ہے, 2 دن جج صاحب بھی نہیں تھے. مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں پاکستان کے نظام کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. پاکستان میں اگر عدلیہ کے احکامات کو اس طرح سے ردی کی ٹوکری میں اٹھا کے پھینک دینا ہے, جس طرح سے الیکشن کمیشن نے کیا ہے اور جس طرح سے اس وقت پی ڈی ایم کی حکومت نے کیا ہے, پھر تو پاکستان میں کوئی آئین قانون ہے ہی نہیں ہے. چیف جسٹس صاحب اپنے طور پہ کوشش کر رہے ہیں کہ ایک ماحول اچھا ہو اور اس میں الیکشن ہو سکیں, لیکن دیکھیں جہاں پہ آپ کا انٹیریئر منسٹر آ کے کہہ رہا ہے کہ جی ہمیں عمران خان جو ہے اس کے ہوتے ہوئے یا وہ رہے گا یا ہم رہیں گے, اور آپ اس کو انٹیریئر منسٹر پاکستان کا قتل کی دھمکیاں دے رہے ہیں, وہاں کیا ماحول ٹھیک ہونا ہے. دیکھیں میں چیف صاحب سے اور سپریم کورٹ کو کہتا ہوں, آئین کے اوپر ناک کی سیدھ میں چلیں. پورا قانون, پورا وکلا اس وقت آپ کے پیچھے کھڑے ہیں, پورا پاکستان آپ کے پیچھے کھڑا ہے. کوئی ہمیں جو ہے یہ رانا ثناء اللہ یا یہ جو دھمکیاں ہیں یہ پاکستان میں تحریک انصاف کو ڈیٹر نہیں کر سکتی. آج اظہر مشوانی کو 4 دن ہو گئے ہیں, اس کا پتہ نہیں ہے. ہمارا جو اشتیاق ہے جو ہمارے ایک برٹش سٹیزن ہے شاہد, اس کا نہیں پتا. ہمارے لوگوں کو اٹھا کے آج میں حیران ہو گیا ہوں کہ چودھری یاسر صاحب پتہ نہیں میجسٹریٹ ہے, 10 سال کے بچے کو جوڈیشل کر دیا. اس طرح ہوتا ہے ملک میں جس طرح سے یہ چلا رہے ہیں ملک. دیکھیں اگر آج جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی بڑی پرٹیننٹ آبزرویشنز دی ہیں, انہوں نے کہا ہے آپ نے کس طرح سے عمران خان کی سیکیورٹی کو وڈرا کیا ہے, آپ نے کس طرح سے ان کو سیکیورٹی نہیں دی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں جوڈیشری کو واحد اس وقت پاکستان کی امیدیں سپریم کورٹ کے اوپر لگی ہوئی ہیں, اور اگر یہاں سے بھی کمزور بات ہوئی یا کمزور فیصلے ہوئے پھر پاکستان سری لنکا یا پھر ایران بنے گا, پھر اس سے کم نہیں ٹھہرنا پاکستان میں. لہٰذا پورا پاکستان اس وقت سپریم کورٹ کو دیکھ رہا ہے. 29 تاریخ کو آل پاکستان لائرز کنونشن ہے, ہم اس کی پوری حمایت کرتے ہیں. پاکستان کے ججز اور وکیل وہ اس مہم میں اپنے آگے کھڑے ہوں, اور اگر ہم پاکستان کے آئین کو نہ بچا سکے تو پھر کچھ بھی نہیں بچ سکے گا. پاکستان کے آئین کو بچانا سپریم کورٹ کا پہلا فرض ہے اور پاکستان کے عوام کا پہلا فرض ہے, اور سپریم کورٹ اور پاکستان کے عوام انشاءاللہ پاکستان کے آئین کو بچائیں گے. تھینک یو. وہ تو آلریڈی مریض ہے, جسٹس جاد اور جسٹس منیر بختر ہے. آپ نون لیگ سے ہیں؟
آپ مینج کیسے کہہ رہے ہیں سپریم کورٹ آپ یہ بتائیں فریڈم آف ایکسپریشن کی آپ بات کرتے ہیں، یہاں پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جو میڈیا ہے آزاد نہیں ہے، انہیں آزادی سے آپ آزاد ہیں؟ لیکن دو صحافیوں کی آپ نے گرفتاری کی بات کی ہے، ایک طرف آپ فریڈم آف ایکسپریشن اچھا نہ فریڈم آف ایکسپریشن نہیں ہے. اظہر مشوانی کا طلعت حسین اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ کسٹڈی میں ہیں، ان کو فوراً کسٹڈی میں لے کے پوچھا جائے گا. حکومت تو کہہ رہی ہے کہ وہ کسٹڈی میں نہیں ہے اور ان کو پوچھے نہیں، ان دونوں کو پکڑنا چاہیے، ان کا بیان ریکارڈ کرائیں. یہ دونوں کیوں نہیں ریکارڈ کرا رہے؟ یہ فریڈم آف ایکسپریشن